अब देख और सुन रहे हैं अनवर शाहिद यूट्यूब चैनल। बांग्लादेश में क्या हुआ, क्यों हुआ के बाद जानने की कोशिश करते हैं। बांग्लादेश में क्या हो रहा है, सूरत हाल का तफसीली जायजा पेश खिदमत है कैलिफोर्निया से अनवर शाहिद की ज़बानी, जो बांग्लादेश के उमूर पर गहरी नज़र रखते हैं। बांग्लादेश में पाकिस्तान की मोहब्बत का जज्बा जाग उठा है। वहाँ कायद आज़म को शेख मुजीब की जगह बाबाए कौम करार देने का मुतालबा किया जा रहा है। बांग्लादेश में तब्दीली अमरीका लेकर आया है क्योंकि उसे मार्टन आइलैंड में अड्डा चाहिए था। यह ISI का कमाल है कि उसने बांग्लादेश को रातों रात पाकिस्तान बना दिया। बांग्लादेश में जुनूनी मजहबी अनासिर गालिब आ गए हैं और वहाँ हिंदुओं का कत्लेआम किया जा रहा है। यह है वो प्रोपेगेंडा जो हिंदुस्तान में ज़ोर शोर से होता रहा और जिसे दुरुस्त समझते हुए पाकिस्तान में भी बड़े ज़ौक़ व शौक़ से सुना जाता रहा। हक़ाइक़ ये हैं कि बांग्लादेश में सबसे बड़ी सियासी जमात अवामी लीग की हुकूमत के दौरान इसकी जाबिराना पॉलिसियों और बदउनवानी के सबब इसके इंतहाई गैर मकबूल हो जाने के नतीजे में एक ज़बरदस्त सियासी खला पैदा हो गया था, जिसे पुर करने के लिए बांग्लादेश के तुलबा तूफ़ान बनकर उठ खड़े हुए और माहौल पर छा गए। अवामी लीग के दौरे हुकूमत में जमात इस्लामी पर पाबंदी लगा दी गई थी, जबकि अवामी लीग की सबसे बड़ी हरीफ सियासी जमात खालिदा ज़िया की बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी को बुरी तरह कुचला गया था, जिससे मुल्क में सियासी खला वसीतर होता चला गया था। इस खला को पुर करने के लिए बाज़ मजहबी जमातों के अलावा मादूम सियासी हलकों को भी सतह आब पर आने का मौका मिला है। इनमें बची खुची मुस्लिम लीग भी शामिल है, जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को शेख मुजीब की जगह बाबाए कौम बनाने की बात कर रही है। बांग्लादेश में ये बात इस लिहाज से बेहद अहम है कि कल तक जहां कायद आज़म का नाम लेना भी मुश्किल था, आज वहां उन्हें बाबाए कौम बनाने की बात की जा रही है। इस मौक़िफ़ को बहरहाल पब्लिक में काबिले ज़िक्र पजीराई हासिल नहीं। इसी नौइयत के एक और हल्के की जानिब से ये ख्याल भी जाहिर किया गया है कि बांग्लादेश को अपने पुरअमन एटमी तवानाई के मंसूबे में पाकिस्तान की मुआवनत हासिल करनी चाहिए, ताकि वो हिंदुस्तान का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान की तरह एटमी ताकत बन सके। अपने मौक़िफ़ की हिमायत में इस हल्के की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान सन 71 में की जाने वाली ज़्यादतियों पर माफ़ी मांगे या न मांगे, इस पहलू को नज़रअंदाज करके पाकिस्तान से एटमी तवानाई में ताउन हासिल करने के लिए पेशरफ्त की जानी चाहिए। ये बयानात ज़ाहिर करते हैं कि हिंदुस्तान की मुखालफत के माहौल में जन्म लेने वाली हालिया तब्दीली के बाद बांग्लादेश को हिंदुस्तान के मुकाबले में मजबूत और ताकतवर बनाने के लिए कुछ लोग पाकिस्तान की तरफ बड़े जोश व खरोश और उम्मीद भरी नज़रों से देख रहे हैं। लेकिन बांग्लादेश के हालात ये भी बताते हैं कि इन हलकों की राय को अवाम उन्नास में मकबूलियत हासिल होने का इन्हिसार इस बात पर भी है कि पाकिस्तान टूटे हुए दिलों को जोड़ने के लिए सन 71 के ज़ख्मों पर मरहम रखने के मामले में किस हद तक आगे जाने के लिए तैयार है। इसमें कोई शक नहीं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान मुसलमानों के मुल्क होने के नाते गहरा रिश्ता है, जिसमें क़याम पाकिस्तान के पहले 25 साल के दौरान बंगालियों के हुकूक पामाल किए जाने के बायस दरारें आ गई थी, जो सन 71 की खून रेजी के नतीजे में खलीज में तब्दील हो गई।
جسے پر کرنے کے لیے قدرت نے بہت اچھا موقع فراہم کیا ہے۔ ہمارے دین کے ارشادات بھی ہمیں کسی کا حق مارنے پر اس کی تلافی اور اس سے معافی کا پابند بناتے ہیں، اور ذرا گہری نظر سے دیکھا جائے تو اس کا ایک بے حد اہم پہلو یہ بھی ہے کہ معافی تلافی کے سلسلے میں ہماری پیش رفت ہندوستان کے لیے بہت بڑا دھچکا ثابت ہو سکتی ہے، جسے ایک طرح سے سن 71 کی شکست کا بڑی حد تک بدلہ بھی سمجھا جا سکتا ہے۔ یہ معاملہ کس قدر اہمیت کا حامل ہے، اس کا اندازہ لگانے کے لیے جن عوامل کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے، ان میں ہندوستان کے ساتھ انتہائی کشیدہ حالات کے سبب بنگلہ دیش کا قدرتی طور پر پاکستان کی طرف جھکاؤ سب سے اہم ہے۔ اس کے نتیجے میں بنگلہ دیش کے عوام پاکستان کے قریب آنے کے خواہش مند تو ہیں، لیکن ان کا راستہ سن 71 کی تلخیاں روک رہی ہیں، جنہیں دور کرنے کے لیے وہ پاکستان کی طرف نہ صرف دیکھ رہے ہیں بلکہ حوصلہ افزا پیش رفت کی توقع بھی رکھتے ہیں۔ سن 71 کے واقعات سے پیدا ہونے والی تلخیوں کی شدت اور گہرائی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ نیو یارک میں بنگلہ دیش کے سربراہ ڈاکٹر محمد یونس اور پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان ملاقات کے بعد جو محتاط بیانات جاری کیے گئے، ان میں باہمی تعاون کے فروغ کی بات تو کی گئی، لیکن اس مقصد کے لیے جنوبی ایشیا کے ملکوں کی تنظیم سارک کا پلیٹ فارم استعمال کرنے کا ارادہ ظاہر کیا گیا۔ احتیاط کے باوجود بھی بنگلہ دیش کے مشیر خارجہ توحید حسین کو ایک میڈیا بریفنگ کے دوران یہ وضاحت کرنی پڑی کہ ان کی عبوری حکومت پاکستان سے تعلقات بہتر بنانے کے عمل میں سن 71 کے معاملے کو نظر انداز نہیں کرے گی۔ انہیں مزید وضاحت بھی کرنی پڑی کہ ڈاکٹر یونس اور شہباز شریف کے درمیان اقوام متحدہ میں ملاقات رسمی نوعیت کی تھی، اور ایسی ملاقاتوں میں معافی تلافی جیسے سنجیدہ موضوعات نہیں اٹھائے جاتے۔ بنگلہ دیش کے مشیر خارجہ کی طرف سے حکومت کے سربراہ کے بیان کے بارے میں کی گئی یہ وضاحت معاملے کی حساسیت کو اجاگر کرنے کے لیے کافی ہے۔ اسے پیش نظر رکھتے ہوئے پاکستان کے عوام اور حکومت کو ذہن میں رکھنا ہوگا کہ بنگلہ دیش کی سیاست میں سن 71 کے واقعات کو غیر معمولی اہمیت حاصل ہے، جن کے حوالے سے معمولی سی چوک بھی بنگلہ دیش میں کسی بھی حکومت کے لیے سنگین مسائل کھڑے کر سکتی ہے، خاص طور پر ان حالات میں جبکہ ہندوستان ایسے کسی موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے طاق میں بیٹھا ہوا ہو۔ بنگلہ دیش دنیا میں مسلمانوں کا چوتھا بڑا ملک ہے۔ اس کی 92% آبادی مسلمان ہے، 8% ہندو اور باقی 2% عیسائی اور بدھ مت وغیرہ کے پیروکار ہیں۔ لیکن بنگلہ دیش کی سیاست میں جہاں تک مذہبی سیاسی جماعتوں کے عمل دخل کا تعلق ہے، ان کی عوام میں مقبولیت کا حال پاکستان سے کچھ زیادہ مختلف نہیں۔ بنگلہ دیش میں موجودہ سیاسی خلا کے دوران البتہ مذہبی نوعیت کی بعض سیاسی جماعتوں کو جگہ بنانے کا موقع ملا ہے، جن میں جماعت اسلامی کے علاوہ بنگلہ دیش خلافت مجلس اور الاسلامی آندولن بنگلہ دیش شامل ہیں، جو پاکستان میں متحدہ مجلس عمل کے طرز پر اتحاد بنانے کے بارے میں سوچ رہی ہیں، لیکن ان کے درمیان مزاروں کی حرمت جیسے حساس معاملات پر اختلافات کے علاوہ جماعت اسلامی پر 71 کے آپریشن میں پاکستان کا ساتھ دینے کا داغ اس مقصد کے حصول میں بڑی رکاوٹ ہے۔
جماعت اسلامی کا البتہ ایک قابل تحسین پہلو حالیہ ہنگاموں کے دوران اس وقت سامنے آیا جب چند شر پسند عناصر موقع سے فائدہ اٹھا کر ہندوؤں کے جان و مال پر حملے کر رہے تھے، تو جماعت نے ہندوؤں کے تحفظ میں قابل ذکر کردار ادا کیا۔ ہندوستان کے میڈیا نے جماعت اسلامی کے اس کردار کا کہیں ذکر تک نہیں کیا، البتہ ہندوؤں پر حملے سے متعلق خبروں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتا رہا۔